हमारी अकादमियाँ हैं, उनको चाहिए कि तमाम शोरा उदबा के पेज ओपन करवाएं, बुलाएं, इसकी ट्रेनिंग दें, अब तमाम के पहचान दिलवाएं। अब डायरेक्टरी बनाकर आप रखने का कोई मतलब नहीं। भारत के मशहूर शायर और शुअरा में शुमार होने वाले हाफिज़ कर्नाटकी, जो किताबों से ही नहीं अब डिजिटल मीडिया में भी इस कदर छाए हुए हैं कि उनके 1 लाख सब्सक्राइबर्स जो है उनके हाफिज़ कर्नाटकी चैनल पर अब जुड़ चुके हैं, जिसकी वजह से यूट्यूब ने उन्हें सिल्वर बटन से नवाजा है। किसी भी शायर के लिए या फिर किसी भी शख्सियत के लिए एक बहुत बड़ा एजाज़ होता है, ख़ास तौर से उर्दू से जुड़े हुए शुअरा या उदबा के लिए ये बहुत ही अहमियत का हामिल मुकाम है। साथ ही साथ ये बता दें कि मुल्क में बहुत ही कम ऐसे शुअरा हैं जो डिजिटल मीडिया से जुड़े हुए हैं और जिनका बाज़ाब्ता तौर पर प्रोफेशनल या ऑफिशियल लेवल में यूट्यूब चैनल चल रहा है। इसी सिलसिले में आज हम बात करने पहुंचे हैं हाफिज़ कर्नाटकी साहब से, जो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले आपको मुबारकबाद पेश की जाती है कि आपको सिल्वर बटन यूट्यूब के ज़रिए से मिला और इसके लिए बहुत बड़ी मेहनत भी रही है, तो आप इस सिलसिले में क्या कहना चाहेंगे? बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैरा। बात दरअसल इतनी है कि मैं बच्चों के अदब ही से यहाँ तक पहुँचा, बच्चों के अदब ने मुझे यहाँ तक पहुँचाया। मुझसे ज़्यादा भी बच्चे बात करें तो मुनासिब रहेगा, तो मैं चाहता हूँ कि आप बच्चों से भी गुफ्तगू करें, जो बच्चे इसमें मुस्तकिल हिस्सा लेते हैं। और हिस्सा लेने के बच्चे अलग हैं जो पढ़ते हैं, इसके अलावा और बच्चे भी हैं। बड़ी बात है कि अभी आज मैं प्लेट देख रहा हूँ, ये समझिए कि जो सिल्वर प्लेट आपने अभी इसका तारुफ भी करा दिया, ये सब आप लोगों की मोहब्बत है, इसमें आपका भी है सरमाया। यूँ समझिए कि वक्तन फ़वक्तन आकर आपने बच्चों के बहुत से प्रोग्राम दिखाए, ये प्लेट में आपकी मेहनत भी है। यानी ऐसा मत समझो कि आप भी इसमें शामिल हैं इसलिए कि हमारे बहुत से प्रोग्राम आप दिखाए, तो मैं ऐसे ही समझता था। तो आपका यूट्यूब भी है, समझिए कि सब यूट्यूब माशाल्लाह। मुझे मालूम नहीं था, एक मेहनत मुस्तकिल करनी पड़ती है जनाब आली। अभी क्या है, ये बच्चों का अदब जो है मुख्तलिफ, लोग क्या समझे शायरी गज़ल लिख लिया शायर हो गया, नहीं। मैंने सोचा जब आदमी जब घर बनाता भी है तो आप समझ सकते हैं कि ऑफिस भी बना सकता है, बिल्डिंग भी बना सकता है, बैतुल बना सकता है ना, उसका टोटल सारी चीज़ें उसके पास आ गई, यानी मेमार होता है वो। ये एक आदमी अगर शायरी कर रहा है तो बच्चों का अदब भी लिखता है तो बड़ों का अदब भी लिखेगा। जहाँ आप क्या कहते हैं मरसिया भी लिखेगा, गीत भी लिखेगा, क्यों नहीं लिखेगा। लेकिन सबसे पहले बच्चों का अदब बच्चों में डूबना पड़ता है। ये बच्चे कौन होते हैं? अब मिसाल के तौर पर छोटे बच्चों का अदब जो होता है नर्सरी लेवल, उनका एक अदब होता है। छोटे छोटे अगर वो बच्चे, उनके ज़बान पर नाना दादा अजमा माहौलियात ज़्यादा होता है। थोड़ा सा ज़रा ऊपर जाते हैं तो वहाँ अदब बदलता है। एक था तीतर एक बटेर, तब वहाँ खिस्से की तरफ रोनुमा कर रही, आमदा कर रही। एक था तीतर एक बटेर, लड़ने में थे दोनों शेर। अब यहाँ समझा रहे, लड़ते लड़ते हो गई गुम, एक की चोंच और एक की दुम। नुकसान क्या हुआ लड़ने का? यहाँ बच्चों को सबक दिया जा रहा है। बात यह है कि मैं बच्चों के अदब में लिखता रहा, मुख्तलिफ लाइन की लोरियों से बहुत दिलचस्पी आई। एक मरतबा मैंने देखा, मैंने बहुत से आज़ादी की नज़में लिखी। अब एक जगह में निकल रहा था तो एक माँ बच्चे को वो मेरा कोई आज़ादी की नज़म सुना रही। मैं बोला, मैं मिली भी, मैंने कहा ये अगर नज़म लगाओगे तो बच्चा जाग जाएगा। ये तो जगाने की नज़म है, देशभक्ति गीत है, लेकिन आपको लोरी सुनना है। अच्छा कहाँ ये लोरियाँ? मैंने लोरियाँ बहुत ढूंढी, तो इक्की दुक्की भेजी मैंने उसको। तो मैं कहता हूँ उसके बाद मैंने लोरियों का सिलसिला शुरू किया। आज इसमें सबसे ज़्यादा जो लोरियाँ हैं वही पॉपुलर हैं। तो बहुत सी लोरियाँ आप थोड़ा सा खंगालिए, तकरीबन 350 से के करीब हैं वो। उसके अंदर बहुत से वीडियोस आपको मिलेंगे। ऐसे मेरे सब्सक्राइबर नहीं हुए, तो मैं पसंद करता हूँ कि इसमें हर कौम के लोग हैं। लोरी में तो तमाम आ जाते हैं, सबके बच्चे होते ही हैं, ज़बान तो होती ही है। तो शुक्र खुदावंदी कि मैं काम मुस्तकिल शुरू किया। एक प्रोफेसर है तो उसके पास सलाहियत होती है, एक डॉक्टर होता है, एक एमडी उसके पास भी होती है। मैं बहुत से आप इसमें देखते हैं वीडियोस कि वो शुगर के बारे में बोल रहे हैं, कोई हार्ट के बारे में बोल रहे हैं, कोई मैं समझता हूँ कि
وہ ایک مطلب اپنے پروفیشن سے آگے بڑھ سکتے. تو میں نے ایسا سوچا, مجھے معلوم نہیں تھا کہ میں اب دیکھیے آج ایسی چیزیں میں دینے جا رہا ہوں جو میں نے 20 سال پہلے ٹائپ کر کے رکھا تھا. آج اسے انشاءاللہ میں یوٹیوب میں ڈالوں گا, شروع کر رہا ہوں. ایسے 350 نظر آ رہی, بہت جلد 3500 بھی ہو جائیں گے. یہ بچوں کا ادب جس کے ذریعے سے میں نے سیکھا, یہاں تک مجھے پہچان دلائی, اور یوٹیوب ہی کی بدولت میں یہاں تک پہنچا. پوری دنیا میں تقریباً لنڈن سے مجھے فون آتے ہیں, امریکہ سے آتے ہیں, بہت سے لوگ جو بچوں کے ادب سے وابستگی ہے, جو محبت ہے, جن کو کچھ لینا ہے. ابھی دیکھیے بچوں میں اخلاقیات پیدا کرنا, تعلیم عام ہے آج, تعلیم سلیبس ایک کمی نہیں ہے. اور یہ بھی کہتا ہوں کہ ادب جو انٹرٹینمنٹ ہے, یہ بلکہ بس ایک ہابی, بچوں کی شوق. میرے پاس کئی بچے شاعری کرتے ہیں, لکھتے بھی ہیں, اس لیے کہ میری کلاس میں آتے ہیں وہ. ہاں کچھ لوگ, کچھ بچے میں سمجھتا ہوں 100 میں 2 تو سامنے آتے ہیں, 100 کے 100 نہیں ہوتے نا, ان کے تعلیم میں ڈسٹرب ہوتا ہے, کچھ بھی نہیں ہوتا. تو اللہ کا شکر ہے آج جو یہ کام جو ہوا ہے, تقریباً سلور پلیٹ کا آنا, انشاءاللہ گولڈ پلیٹ کا آنا بھی ممکن ہے. انشاءاللہ کوشش کریں گے. اس میں کیا ہوتی ہے, صبر سے. میرے ساتھیوں سے جتنے میرے شعراء ادبا ہیں, میں تمام دوسرے چینلوں میں بھی یہی کہا, تو آپ کے پاس الگ یہ کہتا ہوں, تو آپ ہمت کر کے شروع کرو. اس میں کامنٹ آتے ہیں, آپ کے کہتے ہوئے ادب کے بارے میں خلاف بولیں گے, وہ کرتے ہیں, جیسا آپ کے پاس بھی ہوگا. آپ کے یوٹیوب میں لوگ آپ کے خلاف لکھتے ہیں, تو آپ اسے جواب نہیں دینا, جواب نہیں دینا. اس میں صبر سے کام لینا. صبر یہ ہے کہ خاموش رہنا. اب اصناف کی غلطی دکھائی جاتی ہے, یہ ہو سکتا ہے کہ شعر وزن میں نہیں کچھ کہا جاتا ہے. ہمارے شعراء ڈرنے کی ضرورت نہیں, نثریں کریں, اپنی عبارت خوانی بھی کبھی اچھا کوئی آپ مضمون یہ کرتے رہیں, پڑھیں, لکھیں, کہانی کو پیش کریں. افسانہ کوئی لکھ رہا ہو تو افسانے کو بھی پڑھنے کا انداز ہوتا ہے. آپ کی صوتی پیشکش آپ کے بعد بھی زندہ رہے گی. میں نام نہیں لیتا ہوں, بہت سے لوگ چلے گئے, کرونا میں بہت سے لوگ چلے گئے. میں نے میرے موبائل سے تقریباً 750 لوگ میں نام جو ہے ڈیلیٹ کرنے پڑے, جو دنیا سے چلے گئے. مجھے بہت دکھ ہوا. اس میں کئی شعراء ادبا تھے, اچانک چلے گئے. لیکن کاش آج ان کا کلام کہیں ہوتا, ان کی آواز کہیں ہوتی. اب دیکھیے آج ہم ایک آواز چھوڑ کے جا رہے ہیں, آپ کے پاس دے رہے ہیں ہم, یہ آواز موجود رہے گی. کتابیں بہت سے لوگوں کے پاس موجود ہیں, ویکیپیڈیا تک کیوں نہیں جاتے؟ آج ان کے پاس دیکھیے ویکیپیڈیا پورے عالم میں پھیلتا ہے, جائیے ویکیپیڈیا تک. آپ استعمال کیجئے فیس بک, کوئی بات نہیں. آج ہم کو لنڈن کو جانے کی ضرورت نہیں, یہاں بیٹھ کر ہم لنڈن والے سے رابطہ کر سکتے ہیں. بعض ملک میں جانا ممنوع ہے, اب نام لینے کی آپ کو ضرورت نہیں, وہاں جا بھی نہیں سکتے, لیکن وہاں کے آدمی سے ہم گفتگو کر سکتے ہیں, بات کر سکتے ہیں. یہ سب یوٹیوب کا ذریعہ ہے, یہ سب فیس بک کا ذریعہ ہے. آخر میں ایک چھوٹا سا سوال ہے اور چھوٹا سا جواب کے ہم متمنی ہیں کہ آخر ہمارے جو اردو سے جڑے ہوئے ادبا ہیں وہ ٹیکنالوجی سے کیوں دور رہنا چاہتے ہیں, آخر کیا وجہ ہے؟ اچھا ایک بات کیا ہے, ان کو کسی نے آمدہ نہیں کیا. دیکھیے ایک بات ہے, آمدہ نہیں کیا. دیکھیے ہمارے اکادمیاں ہیں, ان کو چاہیے کہ تمام شعراء ادبا کے پیج اوپن کروائیں, بلائیں, اس کی ٹریننگ دیں, اب تمام کے پہچان دلوائیں. اب ڈائریکٹری بنا کر آپ رکھنے کا کوئی مطلب نہیں, آپ ان کا فیس بک بنوائیے, آپ ان کا کیا کہتے ہیں یوٹیوب بنوائیے, آپ بھی بنوائیے, آپ بھی اپنے اکیڈمی. یہ میں کرناٹک کی نہیں کر رہا, ہندوستان کے کہہ رہا ہوں, اچھے لوگ. اب دیکھیے آپ ڈائریکٹری اٹھا کر دیکھیے آپ, تو آپ کو پتہ چلے گا کتنے لوگ جو بھی ہو. تو ایک کوشش کرو, ان کی ایک مرتبہ میٹنگ کرو, ان کو دکھاؤ. تو میں چاہتا ہوں اگر یہ راستہ اگر ان کو ترغیب کسی نے نہیں دیا, اور میں یہ بھی کہتا ہوں ہر گھر کے اندر بچے ہیں, ہر گھر کے اندر پڑھے لکھے بچے ہیں. اب دیکھیے یہ سب کام کون سنبھالتے ہیں؟ میرے بچے سنبھالتے ہیں. ہم کو تو اس میں آتا ہی نہیں کچھ بھی. اس میں لانچ کرنا بھی میں صاف کہہ رہا ہوں, مجھے آج تک کچھ آتا ہی نہیں. خالی وہ بٹن دبا کر اسے آن کرنا ہی بڑا کام ہے ہمارا. تو میں چاہتا ہوں آج کے بچے ہم سے زیادہ چالاک ہیں. بچوں کا ادب لکھنے ہم جا رہے ہیں, لیکن بچے ہمارے سے زیادہ چالاک ہیں. اس کے لیے میری گزارش ہے. تو شاید کسی نے آواز نہیں دی ہوگی, آپ کے میڈیا کے ذریعے یہ آواز ہے. ہر شاعر اپنے علاقے کے اندر, بہت سے لوگ اپنے گھر میں اگر نہ ہو پڑوسی کی مدد لیں, پڑوسی نہ ہو تو آپ اپنے علاقے کے کسی شخص کی مدد لیں, اور آپ بھی آج ہی اپنا یوٹیوب بنوائیں. انشاءاللہ العزیز ہم سب مل کے کام کریں گے, اردو کی اس میں کافی ترقی ہوگی. آج آپ آئے اور آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے ایسے موقع پر مجھے یاد کیا, اور یہاں شکاری پور کی سرزمین میں آئے آپ, اور بچوں سے ملنے کے لیے آئے.
اور آپ کی محنت کو میں سلام کرتا ہوں. ماشاءاللہ اردو ادب میں جیسا شموگا ڈسٹرکٹ ایک دور افتادہ علاقہ ہے کرناٹک، لیکن آپ یہاں پر بیٹھ کے آپ بھی شموگا میں کام کر رہے ہیں. وہ شموگا نہیں بلکہ وہ بھی ریاست کرناٹک، ہندوستان کے باہر بھی انقلاب زندہ باد. ہم ایسے ہی بس ان کلمات کے ساتھ آپ نے جو موقع دیا اور آج یہ مبارکبادی بس قبول ہو، تو بس میرے تمام لوگوں کو جو مجھے چاہا ہے، جنہوں نے بھی مجھے لائک کیا، سب کا میں شکر گزار ہوں. سب کے لیے میں دعائیں کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ انہیں برکت نصیب کرے، سلامت رہیں بس ان کلمات کے ساتھ. یہ تھے حافظ کرناٹکی صاحب جنہوں نے کہا کہ اس وقت ٹیکنالوجی کا استعمال بے حد ضروری ہے، کیونکہ ہمارے رہتے ہوئے تو ہم لوگوں تک اپنا پیغام پہنچا سکتے ہیں، لیکن ہمارے جانے کے بعد بھی ہمارے پیغام کو جاری رکھنا بہت ضروری ہے. کیمرہ پرسن امتیاز کے ساتھ مدثر احمد، انقلاب نیوز، شکاری پور.